السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام ویورز کا اس ویڈیو کے اندر تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. انشاءاللہ میں آج آپ کو بتانے والا ہوں کہ حمل ساقط ہو جاتا ہے اس کا علاج کیا ہے. حمل مطلب جو بچہ ہوتا ہے وہ مس کیریج ہو جاتا ہے اور وہ پیٹ میں ہی اس کا انتقال ہو جاتا ہے شکم میں مادر کے اندر, تو اس کے بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں. بہت ساری وجہ ہو سکتی ہے کہ مس کیریج ہوتا ہے, تو آپ وجہ بھی تلاش کرے اور وجہ ہو تو بھی یہ عمل کرے, نہ ہو تو بھی عمل کرے, دونوں صورتوں میں عمل کر سکتے ہیں. تو آپ کو پہلے مہینے سے نویں مہینے تک روزانہ اس آیت کریمہ کو 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ پانی پر دم کر کے پینا ہے اور کنٹینیوسلی اس کو رکھنا ہے, اور ہو سکے تو وہی پانی آپ کو کنٹینیو کرنا ہے. سورہ رات کی آیت نمبر 8 اس کو آپ کو پڑھنا ہے, آیت نمبر 8 کو, اور پانی پر دم کر کے پیتے رہنا ہے. اور ہو سکے تو یہ جو ہے کسی اچھے پڑھنے والے سے پڑھائیں جو اچھا قرآن پڑھتا ہو, اس لیے کہ جب اچھا قرآن پڑھے گا تو انشاءاللہ اثر بھی زیادہ ہوگا. تو اس بات کا خاص خیال رکھیں, اور اگر آپ کے پاس کوئی اور سوالات ہے, کوئی اور کمنٹ ہے, کوئی اور سوالات آپ کمنٹ کے اندر بھی کر سکتے ہیں, انشاءاللہ میں جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا. اور یہ مس کیریج کے معاملے میں بہت زیادہ دھیان رکھیں, اور اس کا جو ہے پہلے اس کی وجوہات تلاش کریں کہ کیوں ہو رہا ہے. الگ الگ وجوہات ہوتی ہے.